مرکزی وزیر رام داس اٹھاولے نے ایس پی اور بی ایس پی اتحاد پر کہا کہ یہ وہی مایاوتی ہیں جو تین دفعہ بی جے پی کی حمایت سے وزیر اعلیٰ بن چکی ہیں اور اس وقت مایاوتی کو ذات پات کی یاد نہیں آئی۔ انہوں نے کہا کہ اگر مایاوتی دلتوں کے حق میں کام کرنا چاہتی ہیں تو پھر نریندر مودی جیسے لیڈر کی حمایت کر کے دلتوں کی خدمت کی جا سکتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایس پی اور بی ایس پی کے اتحاد سے بی جے پی پر کوئی فرق پڑنے والا نہیں ہے۔ رام داس اٹھاولے نے آگے کہا کہ ایس پی اور بی ایس پی اور کانگریس کے درمیان سیٹوں کو لے کر بات بننے والی نہیں ہے اور اسی لیے کانگریس کو اس اتحاد سے علیحدہ رکھا گیا ہے۔ رام داس اٹھاولے نے آگے دعویٰ کیا کہ اس دفعہ این ڈی اے یو پی اے کی 80 سیٹوں میں سے 60 نشستوں پر جیت حاصل کرے گی۔ تین بار بی جے پی کے سپورٹ سے مکھیہ منتری بنی تھی اور تب مایاوتی کو منواد واد نہیں دکھائی دیتا تھا، جاتی واد نہیں دکھائی دیتا تھا۔ جب ستا چاہیے تھی تب بی جے پی کا سمرتھن لے کر بی جے پی نے اتنا بڑا من کر کے مایاوتی کو مکھیہ منتری بنایا تھا، اس لیے میں بولا تھا کہ بھائی دلت کے ہت میں اگر کام کرنا ہے تو نریندر مودی جیسے ایک اچھے ویکتی کو سپورٹ کرنے کی آوشکتا ہے۔ تو سپا بسپا گٹھ بندھن سے وشیش کوئی فرق نہیں پڑے گا، لیکن اگر مایاوتی صحیح میں دلت کا ہی چاہتی ہے تو انہوں نے نریندر مودی جی کے ساتھ بی جے پی کے ساتھ آنے کا وچار کرنا چاہیے۔ مجھے لگتا ہے کہ بھائی سپا بسپا کانگریس ساتھ میں چلے گی نہیں، مطلب اتر پردیش میں سیٹوں کا بھی تال میل کرنے میں ان کو بھی تکلیف ہے، تو اسی لیے کانگریس کو ساتھ میں لے کر ان کو سیٹیں دینا نہ نہیں چاہتی ہے سپا بسپا، اور کانگریس جتنی تگڑی پارٹی یا نہیں ایسا وہ مانتے ہیں۔ تو مجھے لگتا ہے کہ بھائی سپا بسپا کا گٹھ بندھن ایک بازو میں رہے گا، دوسرے بازو میں کانگریس اور کچھ شیوپال یادو ہے یا اور کچھ لوگوں کو لے کر وہ گٹھ بندھن بنا سکتے ہیں، اور اس کا فائدہ بی جے پی کو ہوگا، ووٹوں کا بٹوارا وہاں ہو جائے گا، اور سپا بسپا کتنا بھی کوشش کرے لیکن آنے والے لوک سبھا کے چناؤ میں 60 کے اوپر سیٹیں بی جے پی جیت سکتی ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ سرکار بنانے میں این ڈی اے کو کوئی تکلیف ہوگی نہیں۔ بی ایس پی کو کہاں دیکھتے ہیں؟ نہیں ابھی بی ایس پی کی تو مطلب ابھی بی ایس پی اس لیے گٹھ بندھن کر رہی ہے کہ بھائی 2014 کے چناؤ میں ان کا ایک بھی ایم پی چن کر آیا نہیں، اس کے بعد جو ودھان سبھا کا چناؤ ہوا اس میں بی ایس پی چاہتی تھی کہ بھائی ہم ہی ستا میں آئے گی، مایاوتی مکھیہ منتری بنے گی، لیکن ان کو 19 سیٹوں پر ہی رکنا پڑا ہے۔ تو اس لیے مجھے لگتا ہے کہ بھائی انہوں نے اپنا نمبر ایک کا جو دشمن تھا سماج وادی پارٹی تھا تو ان کے ساتھ گٹھ بندھن میں کیا ہے، اور سماج وادی پارٹی میں نمبر ایک کا دشمن بی ایس پی کو تو سمجھتی تھی، تو یہ دو دشمن ایک ساتھ آئے ہیں تو اس کا بہت افیکٹ ہوگا۔ نہیں جو ہوٹلس ہے ہوٹلس کو یہ الائنس منظور نہیں ہے، کیونکہ آج تک ایک دوسرے نے ایک دوسرے کے خلاف بہت بڑی آواز اٹھائی تھی، بہت بڑے آروپ کیے تھے، بہت بڑے حملے کیے گئے تھے۔ تو اسی لیے مجھے لگتا ہے کہ سپا بسپا کا گٹھ بندھن خالی ستا کے لیے نریندر مودی کو ہرانے کے لیے